औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्लामा इकबाल का एक मिसरा है, जिसे ज़ेबा कहें आज़ाद बंदे है वही ज़ेबा। सामीन व हाज़रीन मोहतरम, यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के नज़रियात और तसव्वुरात जो हमारे यहाँ राइज हैं, उसके अंदर उसके मुताबिक हम अपनी राय का इजहार करते। जब मैं इल्लामा इकबाल के इस मिसरे को अपने ज़हन में लाता हूँ तो वहाँ पे सिर्फ़ ये नहीं है कि इसके मानी के मुताबिक इसकी तशरीह कर दी जाए। मानवियत के अंदर जो गहराई है, जिस अंदाज से इस पर गुफ्तगू की गई है, वो बड़ी ही जो है वो फ़िक्र अंगेज़ है कि आज़ाद बंदे ही ज़ेबाई को बयां कर सकते हैं। यहाँ हमने मुख्तलिफ़ नज़रियात और मुख्तलिफ़ तसव्वुरात जो हैं वो अडॉप्ट कर रखे हैं, और उन नज़रियात और तसव्वुरात को हम बयान करते रहते हैं। हर चीज़ को उसी अक़ली फ्रेम वर्क में देखने की कोशिश करते हैं और बयान भी वैसे ही करते हैं। अब वो कौन से लोग हैं जिनको आज़ाद बंदे कहा जाता है? ये इल्लामा इकबाल के तस्वुर के मुताबिक वो आज़ाद बंदे, मर्द आज़ाद कौन है वो, और उसके बारे में कैसे कहा जाएगा कि वो वाकई ही, ये तस्दीकी मोहर कौन लगा के देगा कि ये वाकई ही आज़ाद लोग हैं और उसी के मुताबिक अपनी जो है वो गुफ्तगू करते हैं। ये बात करने के लिए जहाँ तसव्वुरात इकबाल की बात आती है, वहाँ पे डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने अपनी वो किताब तहफ़े इकबाल के अंदर लिखा है कि इल्लामा इकबाल कुछ भी अपनी तरफ से नहीं कहता। ये दर हकीकत कलाम इलाही है, उसी में से ही उनकी आयात को, उन कलमात को शेर व फ़िक्र के ज़ाविये में उस सांचे के अंदर जो है बयान करता है और जो है वो उसकी वजाहत करता रहता है। अब ये आज़ाद बंदे के हवाले से वो उनकी सारी ही गुफ्तगू इस नज़रिया के मुताबिक ही होगी कि ये बंदा आज़ाद, ये जो फ़िक्र लेके चलता है वो एक सजदा जिसे तू गिरां समझता है, हज़ार सजदों से देता है आदमी को निजात। यहाँ भी इकबाल का एक और मिसरा है कि वो एक फ़िक्र जो पूरी कायनाती फ़िक्र है, जिसको कवानीन की सूरत में इलाहियाती कवानीन कहा जाता है, उसके अंदर ये वो आज़ाद लोग वही हैं जो सच और हक बयान करते हैं। सच और हक जो है वो मुसद्दका है, वो कायनाती सच्चाई है, वो कलाम इलाही है, वो कवानीन इलाहिया हैं। इलाहियाती कवानीन के मुताबिक जो चीज़ बयान होगी वो आज़ादाना होगी। इससे हट के जब कोई बंदा किसी भी मौजू पे बात करता है तो वो ये कहता है कि मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, उसके लिए वो जो है उसे कस्में उठानी पड़ती हैं। इन कस्मों उठाने की क्या ज़रूरत? आज के इस जो है इंतशार अंगेज़ दौर के अंदर जब कोई बंदा गुफ्तगू करता है और उस पर उसकी राय लोग सुनते हैं, दूसरा बंदा ही उससे इख्तलाफ करना शुरू कर देता है। भाई इख्तलाफ हक तो है, ये बिल्कुल ये भी कवानीन है, मगर उसने वो जो ख्यालात लिए होते हैं वो अपनी अपनी नज़रियाती जो ग्रुप हैं उनसे लिए होते हैं। हमारे यहाँ जहाँ
لیڈرشپ کا فقدان جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے، لیکن اقبال کے دور میں وہ لیڈرشپ کا جو ہے فقدان نہیں گنا جاتا تھا۔ وہ تو کہتے تھے کہ یہاں پہ بے ذوق ہے صحبا، وہاں وہاں ساقی نہیں پیدا، یہاں بے ذوق ہے صحبا۔ شاعر مشرق در حقیقت یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہاں پہ عوام جو ہیں ان قوانین کو اپنا چکے ہیں، اور جو لیڈر ہیں وہ اس کے مطابق نہیں ہیں۔ یہاں پہ لیڈر ہیں اور اس کے مطابق ویسی عوام نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجیے آج کل کے دور میں مختلف سیاسی پارٹیوں کے ورکر، اور اگر ورکر نہیں بھی ہیں تو ہم بنیادی طور پہ دھڑے باز ہیں۔ بنیادی طور پر ہم جو ہے اپنے دھڑے کو، اپنے گروہ کو محفوظ کرنے کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں۔ یہ دھڑے بازی اور یہ گروہی اپروچ جو ہے، جو کچھ بیان کرتی ہے، وہ سارا اس کے وہ جو دھڑے کا لیڈر ہے اس کے نظریات کی پوجا پاٹھ کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ بات صرف ایک ہی ہے، اگر سچ کی کسوٹی پر پرکھا جائے، وہ بات ہے کائناتی سچائی اور الہیاتی قوانین کا بیان، جس کو پوری کائنات جو ہے اس کے عین مطابق ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اس اپنی تمام چیزوں کو، سوچ و فکر کو قرآن اور کائنات دونوں کے پیمانوں پر پرکھنا چاہیے۔ جو دونوں پیمانے اپنے سامنے رکھتا ہے، وہی جو ہے وہ صحیح سوچ و فکر کا مالک ہے، وہی مرد آزاد ہے، وہی زیبا اور زیبائش کی جو ہے وہ تعریف اور تشریح کر سکتا ہے، وہی جو خوبصورتی ہے، خیالات کی خوبصورتی ہے، اسی کے اندر ہی حصے جمالیات ہے، اسی ہی کے اندر جو ہے وہ الہیاتی قوانین کے بیان کرنے کا وہ ملکہ اسی کے اندر ہوتا ہے، جو مطالعہ کائنات، مشاہدہ کائنات اور اس کے ساتھ ساتھ مطالعہ قرآن کرتا ہے۔ قرآن مجید کے الفاظ، قرآن مجید کے کلمات، قرآن مجید کے اندر بتائے گئے قوانین ساری دنیا میں وہی ہیں جو کچھ عملی صورت میں ہمیں کائنات میں نظر آتا ہے۔ ان دونوں کو جب ملا لیا جاتا ہے تو ان دونوں کو ملانے کے بعد جو بیان سامنے آتا ہے اسے کہتے ہیں حق۔ اور آئین جواں مرداں حق گوئی و بے باکی، اللہ کے شعروں کو آتی نہیں روباہی۔ میرا آج کا بیان اسی موضوع پر ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو لائک نہیں کیا، سبسکرائب نہیں کیا اور کوئی تاثرات نہیں دیے، تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرا یہ چینل یہ کسی پیسے کے مقصد کے حصول کے لیے نہیں ہے۔ میں علم، ادب اور اس سے متعلقہ الہیاتی قوانین کا وہ ایک ادنا سا طالب علم ہوں، اسی کو ہی بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ آپ سے گزارش ہے کہ میری حوصلہ افزائی کیجیے۔ میرا ذاتی اس میں نفع یا مجھے کوئی چیز نہیں چاہیے، مجھے صرف وہ جو میں سمجھ رہا ہوں وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ وہ الہیاتی قوانین ہیں جو ایک فقیر جو ہے اپنا ساسہ کلی سمجھتے ہو کے لے کے سمجھ کر جو ہے آگے بیان کرتا ہے، اور اس کی بنیاد ہمارے جو وہ ماخذات ہیں، ماخذات اصلیہ، یعنی وہ کائنات کے اندر چلتے پھرتے قوانین اور کائنات کے عناصر جو ہے وہ کس طرح سے جو ہے وہ عمل کر رہے ہیں۔ ایک طرف قولی کلام ہے اور ایک طرف فعلی کلام ہے، یعنی فعلی وحی جاری ہے، اللہ کا قانون وہاں پہ
جاری و ساری ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ اللہ کا قول ہے، یعنی قرآن مجید۔ سر سید احمد خان نے بھی اسی جانب ہی اشارہ کیا تھا، وہ کہتے ہیں کہ قرآن اور جو ہے وہ کائنات وہ آپس میں متصادم نہیں، ایک دوسرے کی سچائی کو ہی بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ اس پہ کوئی نہ کوئی رائے دیں۔ اس ٹائم دینے کا، آپ کا سننے کا بہت بہت شکریہ۔